السلام علیکم، محمود ہل کیئر کی جانب سے آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ناظرین، اگر ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہو تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ والی بیل آئکن پر کلک کریں، کیونکہ میں میڈیسن کے بارے میں انفارمیٹیو ویڈیو اپلوڈ کرتا رہتا ہوں تاکہ اس کی نوٹیفیکیشن آپ تک بآسانی مل سکے۔ تو ناظرین، آج ٹی لائف 120 ملی گرام ٹیبلیٹ کے بارے میں تفصیل سے جانتے ہیں کہ یہ کن کن بیماریوں میں استعمال ہوتی ہیں، اس کی سائیڈ ایفیکٹ کیا ہے اور خوراک کا طریقہ کیا ہے۔ تو ناظرین، ویڈیو آخر تک دیکھیے تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ یہ اس کی سائیڈ ایفیکٹ، خوراک کا طریقہ اور کن کن بیماریوں کے لیے استعمال ہوتی ہیں۔ تو آئیے ناظرین باقاعدہ شروع کرتے ہیں۔ تو ناظرین، ٹی لائف 120 ملی گرام کی ٹیبلیٹ ہے، آپ کے سامنے نظر آ رہی ہیں۔ یہ ٹی لائف 120 ملی گرام ٹیبلیٹ ہے ناظرین۔ اس ڈبے میں 30 ٹیبلیٹ ہوتی ہے، یعنی 3 سٹرپ آتی ہیں ناظرین۔ اس کا جو برانڈ نیم ہے ٹی لائف ہے ناظرین۔ اس کے علاوہ اور ناموں پہ بھی یہ مارکیٹ میں بآسانی مل جاتی ہے ناظرین۔ اس کے علاوہ اس کی جو کمپوزیشن ہے، کمپوزیشن جو ہے نا وہ اس میڈیسن میں کمپوزیشن فکسوفیناڈین ہائیڈروکلورائڈ، فکسوفیناڈین HCl، یعنی فکسوفیناڈین ہائیڈروکلورائڈ اس کی کمپوزیشن ہے۔ تو ناظرین، ابھی اس کی یوزز یعنی فکسوفیناڈین 120 ملی گرام کی گولی ہم کن کن مقاصد کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، یعنی کن کن بیماریوں میں استعمال میں اس کو لایا جا سکتا ہے۔ تو ناظرین، فکسوفیناڈین ایک زبردست میڈیسن ہے، جدید دور کا ایک زبردست میڈیسن ہے الرجی ریئیکشن کو ختم کرنے کے لیے۔ جب کسی جسم پر یعنی کسی مریض کے جسم پر الرجی کے آثار ہو ناظرین، الرجی کے آثار جب ہو، چاہے وہ کھانسی کی الرجی ہو، چاہے وہ زکام کی الرجی ہو، پانی ناک سے بہہ رہا ہو یا ناک یا خارش، تو اس الرجی کو ختم کرنے کے لیے ناظرین یہ فکسوفیناڈین ہائیڈروکلورائڈ ایک انتہائی زبردست میڈیسن ہے، لازم استعمال کیا کریں ناظرین، بہت زبردست میڈیسن ہے۔ تو ناظرین، تفصیل سے جانتے ہیں کہ یہ کن کن بیماریوں میں اس کو ہم استعمال میں لایا جا سکتا ہے۔ تو ناظرین، سب سے پہلے فکسوفیناڈین 120 ملی گرام کی گولی ہم جب کوئی مریض زیادہ کانستا ہو، یعنی اس کا کھانسی جو ہے نا وہ نہیں روکتی ہیں، تو اس پر الرجی کے آثار ہوتے ہیں، یعنی الرجی ریئیکشن کی وجہ سے اس کی جو ایئر ویز ہے اس میں پرابلم ہے، اس کو کھانسی آتی ہیں، وہ الرجی کے آثار ہوتے ہیں۔ تو ایسے حالت میں ناظرین فکسوفیناڈین 120 ملی گرام کی ٹیبلیٹ ہم استعمال کر سکتے ہیں۔ شام کو ایک گولی سونے کے ٹائم ہم اس کو استعمال میں لایا جا سکتے ہیں ناظرین۔ اس کے علاوہ ناظرین، اگر پانی بہہ رہا ہو ناک سے، یعنی زکام ہو، سخت زکام ہو، پانی بہہ رہا ہو، اس کے ساتھ چھینکیں بھی آ رہی ہو، تو ناظرین اس حالت میں بھی فکسوفیناڈین کا استعمال انتہائی مفید ہے ناظرین۔ تب بھی ایک گولی شام کو کھانے کے بعد سونے سے پہلے آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ نیند اور گولی ہے، اس میں تھوڑا نیند کا مسئلہ ہو سکتا ہے، اس میں نیند آتا ہے ناظرین، تو اس لیے رات کو تجویز کرنا انتہائی ضروری ہے تاکہ انسان آرام سے سو سکے اور کوئی نقصان نہ ہو سکے، یا کوئی گاڑی چلا رہا ہو یا کوئی مشین چلا رہا ہو تو اس سے آپ کو نقصان کا خدشہ ہو سکتا ہے ناظرین۔ اس کے علاوہ ناظرین، اگر آپ پر الرجی، اسکن کی الرجی کے آثار ہو یا اور کوئی مسئلہ ہو، آنکھوں سے پانی بہہ رہا ہو، تو اس میں بھی استعمال ہوتی ہے ناظرین۔ آنکھوں میں سوجن ہو، خارش ہو، تب بھی اس دوائی کو لیا جا سکتا ہے ناظرین۔ ناک میں جلن، سوجن، پانی بہنا وغیرہ کے لیے بہت مفید اور فائدہ مند ہے۔ گلے میں سوجن ہو، الرجی ہو، اس کے لیے بھی مفید بہترین میڈیسن ہے۔ ہاتھ پاؤں یا پورے جسم میں خارش اور کھجلی ہو تو اس کے لیے بھی یہ میڈیسن انتہائی مفید ہے، یعنی اس کا استعمال انتہائی مفید ہے ناظرین۔ اس کے علاوہ یہ جو ٹیبلیٹ ہے یہ 10 سال سے کم عمر بچوں کو
استعمال نہ کریں۔ ان میں شربت آتی ہیں، سیرپ آتی ہے اس سیم فارمولے میں، تو وہ آپ پلا سکتے ہیں ناظرین۔ تو ابھی اس کی اورال یوزز یعنی خوراک کا طریقہ کیا ہے؟ فکسوفینیڈین 120 ملی گرام۔ فکسوفینیڈین 120 ملی گرام کی گولی کو ناظرین اگر رات کے وقت یعنی سونے سے پہلے یہ گولی لیا جائے تو بہترین نتائج ناظرین حاصل ہو سکتے ہیں۔ اگر مریض کو تکلیف زیادہ ہو تو دن کے وقت بھی ایک گولی کھانے کے بعد دی جا سکتی ہیں۔ کھانے کے بعد اگر زیادہ تکلیف ہے تو ایک گولی یعنی دن میں آپ 2 گولیاں بھی کھا سکتے ہیں۔ لیکن ناظرین ایک بات کا آپ خیال رکھیں کہ یہ جو فکسوفینیڈین ہائیڈروکلورائڈ کی گولی ہے یہ آپ کھا رہے ہو تو آپ ڈرائیونگ احتیاط سے کریں ناظرین، ڈرائیونگ احتیاط سے کریں، یا اگر آپ گاڑی چلا رہے ہیں تو یا آپریٹری کوئی مشین چلا رہے ہو تو آپ تھوڑا احتیاط سے ناظرین چلا لیں، کیونکہ اس میں تھوڑا نیند آ سکتا ہے ناظرین۔ سائیڈ ایفیکٹ ناظرین یعنی برے اثرات، اس دوائی کو کھانے سے پیٹ میں گیس بن سکتی ہیں، پیٹ میں مروڑ ہو سکتی ہے، گردے جس مریض کے خراب ہو وہ ہرگز اس دوائی کو نہ کھائے۔ عام طور پر اس دوائی کی سائیڈ ایفیکٹ دیکھنے میں نہیں آئے ہیں، لیکن پھر بھی ہم تعلیمی مقصد کے لیے بتاتے ہیں۔ تو ناظرین یہ تھی فکسوفینیڈین ہائیڈروکلورائڈ کے بارے میں انفارمیٹیو ویڈیو۔ ناظرین ہماری ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب لازم کریں۔ اگلی میڈیسن تک محمود شاہ کو اجازت دے۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔